का शौक जो रखते वो आते हैं यहाँ, आज़माइश यहाँ ज़हरी मदनी है ये समा, आज़माइश यहाँ ज़हरी मदनी है ये समा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे बीच और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज हमारे इस सिलसिले का 17वां सिलसिला है, प्री क्वार्टर फाइनल है और आज मुकाबला है नात ख्वां इस्लामी भाइयों मजलिस नात ख्वां बा, क्योंकि नात ख्वां की 2 मजलिसें थीं, एक मजलिस तो हमसे जुदा हो चुकी है। आज मजलिस नात ख्वां बा और उसके साथ जामियतुल मदीना के इस्लामी भाई हैं। देखना यह है कि कौन सी टीम हमें क्वार्टर फाइनल में ज्वाइन करेगी और कौन सी टीम आज हमसे जुदा हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने स्टूडियो को कुछ वसी किया है, आज काफ़ी सारे इस्लामी भाई मौजूद हैं, मजीद इस्लामी भाइयों की भी गुंजाइश है। तो अब वो नाजरीन जो बाज़ औक़ात आते हैं यहाँ पर और कंजस्टेड फील करते हैं, तो कुछ दिनों तक इंशाअल्लाह आपके लिए आसानी है कि आप मदनी चैनल के स्टूडियो में आकर भी बाबुल मदीना में ये सिलसिला देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं मुकाबला। बुलाते हैं हम अपनी दोनों टीम्स को। गुजारिश है कि मजलिस जामियतुल मदीना वाले और मजलिस नात ख्वां इस्लामी भाई के इस्लामी भाई तशरीफ़ लाइए जी। जी मदनी चैनल के नाजरीन, मजलिस नात ख्वां इस्लामी भाई भी हैं और मजलिस जामियतुल मदीना के इस्लामी भाई हैं। सबसे पहले देखते हैं कि मजलिस नात ख्वां के इस्लामी भाई हमारे पास पहुंचे तो कैसे पहुंचे। आइए देखते हैं। शेर मुकम्मल कीजिए। रख लो भरम खुदारा अत्तार कादरी का, मीज़ा पे सब खड़े हैं आमाल तुल रहे हैं, रख लो भरम खुदारा अत्तार कादरी। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। कुरानी मालूमात, कुरान करीम में कलमा कुरान कितनी बार आया है? 70 बार। आपने कहा 70 बार और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। इंतखाब कीजिए। नंबर 4। और मदनी कसौटी आ गई है जनाब। क्या उनके अलकाबात से मुजद्दिद दीन व मिल्लत भी है? नाम उनका तारीखी नाम अल मुख्तार है। नाम 7 सवाल जनाब बताइए। आला हजरत अजीमुल बरकत अजीमुल मर्तबत परवाना शमअ रिसालत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह इमाम अहमद रजा खान अली रहमतुर रहमान। नात ख्वां इस्लामी भाइयों ने 4 नंबर हासिल कर लिए हैं। समझाइए मगर इशारों से। आपका वक्त शुरू होता है अब। बादशाहों की हड्डियां। बादशाहों की हड्डियां, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सफर है मगर अकेले। नंबर 1। उंगलियों और हथेलियों के इशारे से सलाम करना किसका तरीका है? यहूद व नसारा का तरीका है। ये सवाल का जवाब मैं बाद में बताऊंगा। देखें क्या होता है जी। बताएं नामा अमाल की तहरीर कौन सी जबान में होगी? अरबी जबान में। आपने कहा अरबी जबान में और ये जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। क्या लग रहा है आसिफ भाई, जो इनका जवाब था वो सही था या गलत था? तकरीबन सही है। तकरीबन सही पे पॉइंट नहीं देते हम। आपको क्या लग रहा है? अगर इस वक्त जो आपके दिल की कैफियत है उसको किसी शेर में बताना चाहें। करम का तेरे शुक्रिया जनाब, करम हो गया है, नात ख्वां जीत चुके हैं। कमाल हो गया। और ये जनाब नात ख्वां इस्लामी भाई 1 नंबर से ज़हनी आजमाइश मुकाबला सीजन 6 अनएक्सपेक्टेड आज विन है जी। अब तक नात ख्वां इस्लामी भाई गालिबन 1 मुकाबला जीते हैं और यहां तक पहुंचे हैं। 49 और 50 1 नंबर के फर्क से जीते थे। मगर ये कमाल है कि आपका मुकाबला जिससे पड़ता है वो बड़ी तगड़ी टीम ही होती है। आज भी जामियतुल मदीना वालों से मुकाबला है जो जिनका शोबा ही इल्म दीन सीखना सिखाना है।
تو دیکھیں آج کیا کرتے ہیں، کیونکہ شعبہ تعلیم کے اسلامی بھائی کو آپ پیچھے چھوڑ کر آگے آئے تھے، اور یہ بھی یاد رہے کہ وہ بھی آ گئے ماشاءاللہ۔ ایک ایسا راؤنڈ تھا جس میں 5 میں سے ایک ٹیم سلیکٹ کرنی تھی اور وہ ٹیم آ چکی ہے۔ دیکھنا ہے جامعۃ المدینہ والے یہاں تک پہنچے ہیں تو کیسے پہنچے ہیں، ان کے مناظر دیکھتے ہیں۔ شعر مکمل کیجئے پھر عطا کر دیجئے حج کی سعادت یا رسول۔ دوسرا مصرع پڑھیں گے آپ۔ ہو مدینے کی اجازت بھی عنایت یا رسول، ہو مدینے کی اجازت بھی عنایت یا رسول، جواب یہ بھی درست ہے۔ قرآنی معلومات جی، قرآن پاک میں سورہ بقرہ کا نام، جس کا نام گائے کے واقعہ کی وجہ سے رکھا گیا، وہ گائے کس کی تھی؟ بنی اسرائیل کے ایک نیک شخص کی تھی۔ جواب یہ بھی درست ہے۔ انتخاب کیجئے۔ نمبر 3 مدنی گلدستہ، اس کو کہتے ہیں نصیب۔ پاس والے یہ راز کیا جانے، دور سے بھی سلام ہوتا ہے۔ اللہ اللہ، تو آپ یہ راز سمجھا رہے ہیں؟ وہ راز یہ ہے کہ میں کبھی جنت البقیع میں گیا ہی نہیں۔ یہ بتائیے حجۃ الوداع کے بعد کتنے صحابہ کرام دنیا کے مختلف ملکوں میں دین اسلام کو پھیلانے کے لیے مدینے سے تشریف لے گئے تھے؟ جی 1,14,000۔ جواب درست دے دیا ہے، 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں مدنی گلدستے میں۔ امیر اہل سنت نے اس مدنی گلدستے میں ایک راز کی بات بتائی تھی، بتائیں وہ بات کیا ہے؟ راز کی بات یہ تھی کہ سلام دور سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ پاس والے یہ راز کیا جانے، دور سے بھی سلام ہوتا ہے۔ لیکن یہ جناب جواب جو ہے وہ غلط ہو گیا ہے۔ سمجھائیے مگر اشاروں سے۔ وقت شروع ہوتا ہے اب۔ وضو کا طریقہ، وضو کا طریقہ، جواب درست دے دیا ہے۔ سفر ہے مگر اکیلے۔ 2 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے؟ بڑا آسان سوال آ گیا جناب۔ آزاد مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے صحابی کا نام بتائیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ جامعۃ المدینہ والے اب مقابلے میں الحمدللہ آگے بڑھے ہیں، اور کوئی بات نہیں، مکتبۃ المدینہ والوں نے مقابلہ بڑا شاندار کیا۔ شروع سے آپ آگے تھے، آ جائیں، دونوں ٹیمیں آ جائیں، اپنی اپنی جگہ پر آ جائیں، مگر مجلس جامعۃ المدینہ 5 نمبر کے فرق سے جو ہے انہوں نے یہ مقابلہ جیت لیا ہے۔ شروع کرتے ہیں مقابلہ۔ مدنی چینل کے ناظرین کو دکھائیے اسکرین پر کہ کون کون سے راؤنڈز آج ہمارے سلسلے میں ہیں۔ جی جواب دیجئے سوال کا، انتخاب کیجئے۔ دعوت اسلامی کیا ہے؟ سمجھائیے مگر اشاروں سے۔ سفر ہے مگر اکیلے۔ اور آخری راؤنڈ ہے جوش کے ساتھ مگر ہوش سے۔ شروع کرتے ہیں پہلا راؤنڈ۔ جواب دیجئے سوال کا۔ جی نعت خواں اسلامی بھائی ہیں اور مجلس جامعۃ المدینہ کے اسلامی بھائی ہیں۔ پہلا سوال کریں گے ہم نعت خواں اسلامی بھائیوں سے، اور وہ سوال یہ ہے کہ جو عورت مردانہ حیت میں ہو اس پر کیا وبال ہوتا ہے؟ حدیث پاک میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو عورت مردانی وضع بناتی ہے، یا جو مرد مردان اور زنانہ وضع بناتا ہے، وہ اس پر اللہ عز و جل کی لعنت ہوتی ہے، وہ ملعون ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ دائیں طرف والے نعت خواں والوں کے ساتھ ہو جائیں، اس طرف والے جامعۃ المدینہ والوں کے ساتھ ہو جائیں۔ ویسے تو مجھے جامعۃ المدینہ کے طلباء زیادہ نظر آ رہے ہیں، لیکن کچھ نعت خواں کا بھی ساتھ دے دو بھائی، نعتیں ان سے سننی ہے ہمیں، ٹھیک ہے نا؟ تو دائیں والے جامعہ نعت خواں والے ہو جائیں اور بائیں طرف والے جامعۃ المدینہ والے ہو جائیں۔ گھر میں بھی اس طرح تقسیم کر لیں۔ اور یہاں میں ایک بدری پھول پیش کر دوں کہ ان اسلامی بہنوں کو غور کرنا چاہیے جو مردانی وضع بناتی ہیں، مردانی لباس پہنتے ہیں، مردانی جوتے پہنتے ہیں، بچوں کو بھی، بچیاں ہوتی ہیں ان کو لڑکوں کے لباس پہنا دیتے ہیں، اسی طرح مردوں کو بھی سوچنا چاہیے جو عورتوں کا انداز اپناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہم نے سنا، اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے۔ اب باری ہے ہمارے جامعۃ المدینہ والوں کی۔ جو اسلام میں بوڑھا ہوا، یہ بڑھاپا اسے قیامت کے دن کیا فائدہ دے گا؟ بڑھاپا بھی فائدہ دیتا ہے، غور سے سنیے گا جناب۔ اسلام میں بوڑھا ہوا،
مفہوم ہے کہ جو اسلام میں بوڑھا ہوا قیامت کے دن اس کے لیے اسلام میں نور ہوگا. ایک اسلام میں بوڑھا ہونا اس مسلم کے لیے ایک نور ہے. جو اسلام میں بوڑھا ہوا یہ بڑھاپا اس کے لیے قیامت کے دن نور ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. جی سوال ہے ہمارے ناطقہ اسلامی بھائیوں سے. مکتبۃ المدینہ کا مطبوعہ رسالہ تلاوت کی فضیلت کے مطابق بتائیں کہ جب کوئی شخص میت کو ایصال ثواب کرتا ہے تو اس کا ثواب میت تک کس طرح پہنچتا ہے؟ سیکنڈز جاری ہیں. اس میں جو لکھا ہے وہ یہ ہے کہ وہ نور کی صورت میں، اور جس طرح ہم ہدایہ بیچتے ہیں، ہدیے بیچتے ہیں، اس طرح ملتا ہے، تو وہ مردوں کو بھی ہدیے کی صورت میں مل جاتا ہے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اسے نورانی طباق میں رکھ کر قبر کے کنارے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں قبر والے یہ ہدیہ تیرے گھر والوں نے بھیجا ہے، قبول کر. یہ سن کر وہ خوش ہوتا ہے اور اس کے پڑوسی اپنی محرومی پر غمگین ہوتے ہیں. آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. اب ہمیں بھی اپنے مردوں کو خوب ایصال ثواب کرنا چاہیے تاکہ انہیں یہ تحفے پہنچتے رہیں. سبحان اللہ. امامے کے ساتھ ایک جمعہ بغیر امامے کے کتنے جمعوں کے برابر ہے؟ امامے کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھنا ہے 70 جمعوں کے برابر. جی جناب جواب درست دے دیا ہے. وہ اسلامی بھائی جو امامہ شریف نہیں پہنتے ایٹ لیسٹ کم از کم جمعے کے دن امامہ باندھنے کی نیت کر لیں اور یہ برکتیں لوٹا کریں. بتائیں مسلمان کو خوش کرنا کن اعمال کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے؟ فرائض کے بعد اللہ عز و جل کے نزدیک مسلمان کا دل خوش کرنا یہ افضل اعمال میں سے ایک عمل ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرائض کے بعد سب سے زیادہ پسندیدہ عمل یہ ہے کہ مسلمان کو خوش کرے. جواب درست دے دیا ہے. ہمیں بھی مسلمانوں کے دل جوئی کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. حضرت سیدنا ابراہیم بن ادم علیہ رحمت اللہ الاکرم دنیا میں کیے جانے والے دشوار عمل کی جزا سے متعلق کیا فرماتے ہیں؟ دنیا میں کیے جانے والے دشوار عمل کی جزا سے متعلق آپ کیا فرماتے ہیں؟ جتنا عمل دشوار ہوگا اس کا ثواب اس کی جزا بھی اتنی ہی زیادہ ہوگی. افضل الاعمال احمزها. دنیا میں جو عمل جتنا دشوار ہوگا بروز قیامت میزان عمل میں وہ اتنا ہی زیادہ وزندار ہوگا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. بڑی پیاری بات ہے. بعض اوقات کوئی عمل بڑا دشوار لگتا ہے. سردی میں فجر کے لیے اٹھنا، ٹھنڈے پانی سے بعض اوقات وضو کرنا، بہت سارے نیکی کے کاموں میں مشکل لگتے ہیں. تو فرمایا جو عمل دنیا میں جتنا زیادہ دشوار ہوگا، جو نیکی کا کام قیامت کے دن اس کا اجر اتنا ہی زیادہ ہوگا. تو دشوار کام، مشکل کاموں کو کرتے وقت اگر یہ ذہن بن جائے کہ ثواب بھی تو زیادہ ملنا ہے تو انشاءاللہ اس کی برکتیں ملیں گی. جیسے گرمیوں کے روزے باقی مشکل ہوتے ہیں لیکن انشاءاللہ رکھیں گے تو برکتیں پائیں گے. اب سوال ہے ہمارے ناطقہ اسلامی بھائیوں سے. اب تک غلطی نہیں کی ہے. زیارت قبور کا حکم بیان کریں. نیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کن شہداء کی زیارت کو تشریف لے جاتے تھے؟ زیارت قبور یعنی قبرستان جانا یہ جائز ہے، سنت مبارکہ ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام شہداء احد کے مزارات پر جایا کرتے تھے. ان کی قبروں کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے. ان کو زیارت کروانے جایا کرتے تھے. میرا خیال ہے یہ زیادہ درست ہوگا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام شہداء احد کی زیارت کو تشریف لے جاتے اور ان کے لیے دعا کرتے. زیارت قبور جائز اور مسنون ہے. جواب درست ہے. جی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تم کو زیارت قبور سے منع کیا تھا. اب تم قبروں کی زیارت کرو کہ وہ دنیا میں بے رغبتی کا سبب ہے اور آخرت یاد دلاتی ہے. پوری حدیث تو میں نے سنا دی. اب آپ نے کیا بتانا ہے؟ آپ نے یہ بتانا ہے کہ اس کے راوی کون ہے. یہ حدیث مبارکہ کس کتاب میں اور کس صحابی سے مروی ہے؟ یعنی حدیث کی کون سی کتاب ہے؟ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے. اچھا راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ترمذی کی کتاب ہے. اچھا چلے پہلے بخاری فرمایا، پھر آپ نے ترمذی فرمایا، پھر حضرت ابو ہریرہ فرمایا. ابن ماجہ کی حدیث جو ہمارے نصاب میں شامل ہے اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. غلطی ہو گئی ہے. اب
باری ہے ہمارے نعت خواہ اسلامی بھائیوں کی. جی تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. حدیث پاک مکمل کیجئے. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے والا شان ہے من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ او کما قال علیہ السلام کہ جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. سبحان اللہ. وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. اے سنتوں سے محبت کرنے والوں, سنتوں پر عمل کرنے والوں, تمہیں مبارک ہو. اور جو سنتوں سے دور زندگی گزارتے ہیں وہ آج نیت کر لیں انشاءاللہ کہ اپنی زندگی پیارے آقا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے گزاریں گے. واہ واہ واہ, کیا خوبصورت حدیث پاک ہے. جو کوئی سجدے کی سب 14 آیتیں پڑھ کر سجدے کرے اسے کیا فضیلت حاصل ہوتی ہے؟ اس کی جس نیت سے جس حاجت کے لیے اس نے یہ پڑھے وہ پوری ہوتی ہے. جس مقصد کے لیے ایک مجلس میں سجدے کی سب یعنی 14 آیتیں پڑھ کر سجدے کرے اللہ تعالیٰ اس کا مقصد پورا فرما دے گا. خواہ ایک ایک آیت پڑھ کر اس کا سجدہ کرتا جائے یا سب کو پڑھ کر آخر میں 14 سجدے کر لے. تفصیل اگر جاننا چاہتے ہیں تو تلاوت کے فضیلت نامی رسالے کو حاصل کریں اور یہ برکتیں لوٹیں. جواب درست دے دیا ہے. افضل ترین عبادت وہ ہے جس میں مشقت زیادہ ہو. اس کی عربی عبارت سنائیں. افضل العبادتی احمزها. افضل العبادتی احمزها. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جناب کبھی آسان سوال بھی آ جاتا ہے. ہفتہ اتوار پیر کے دن ناخن کاٹنے سے کیا فوائد حاصل ہو سکتے ہیں؟ ہفتے کے دن جو ناخن کاٹے بیماری دور ہو, شفا داخل ہو. اتوار کے جو دن ناخن کاٹے جی تنگی سے بچے اور رزق میں فراخی ہو. جمعے کے پیر کے دن جو کاٹے تو اللہ تبارک یہ ہے کہ مرض جاتا ہے, شفا آتی ہے. اچھا, اب یہ مجلس فیصلہ کرے گی ہفتے کے دن بیماری نکل جائے اور شفا داخل ہوگی. آپ نے وہی چیز پیر کو بھی کہہ دی. اس میں مرض ہے, اس میں بیماری نہیں, اس میں مرض بھی نہیں ہے. اور اتوار کے دن ترشوائے تو فاقہ نکلے گا اور تونگری آئے گی. ٹھیک ہے. اور پیر کے دن ترشوائے تو جنون جائے گا اور صحت آئے گی. اب کیا ایک نمبر دیں گے انہیں؟ ایک نمبر آپ کو دیا جائے گا. جی باری ہے ہمارے نعت خواہ اسلامی بھائیوں کی. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت بتائیں. آپشن چاہیے تو دے دیں گے. اچھا بالکل بالکل دے دیں. کتنا مسکرائے ہیں آپشن کا سن کر جناب. ابو عبداللہ, ابو محمد یا ابو خالد؟ ابو عبداللہ. ابو عبداللہ. چلیں اگر یو کے والی ٹیم بھی اوکے ہے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کنیت, اگر آپ سے پوچھتے تو آپ کیا جواب دیتے؟ کیا کنیت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی؟ یو کے والوں آواز آ رہی ہے؟ جی مائک ٹھیک کیجئے, مائک آن کیجئے. جی آپ نے کہا ابو عبداللہ, دونوں نے کہا اور دونوں نے درست کہا ہے. جواب درست دے دیا ہے. مکہ مکرمہ سے سوئے مدینہ ہجرت کرنے والے سب سے پہلے صحابی کا نام بتائیں. 3 آپشن. حضرت سیدنا ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ. مکے سے مدینہ ہجرت, سوئے مدینہ ہجرت کرنے والے سب سے پہلے صحابی کا نام. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. اگر آپ یو کے والوں سے مدد لیتے تو آئیے پوچھتے ہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں. آپ بتائیے. آج یو کے میں لگتا ہے آواز پہنچنے میں دیر لگ رہی ہے. جی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. آپ دونوں نے مل کر غلط جواب دے دیا ہے. وہاں دونوں نے صحیح دے دیا تھا. حضرت سیدنا ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے ہجرت کی تھی. جی باری ہے ہمارے نعت خواہ اسلامی بھائیوں سے. صحابہ کرام علیہم الرضوان کس صحابی کو سید القرآ, سب قاریوں کا سردار کہتے تھے؟ سید القرآ
کن صحابی کو کہا جاتا ہے؟ یہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی زبردست معلومات ہوگی. 3 آپشن ہیں. حضرت قیس بن خرشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی بن کعب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ. آپ نے کہا حضرت سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کتنے سالوں تک فتویٰ نویسی کرتے رہے؟ جی، اعلی حضرت علیہ رحمہ کتنے سالوں تک فتویٰ نویسی کرتے رہے؟ آپشن ہے 50 سال، تقریباً 54 سال، یا آخری عمر تک. آخری عمر تک. آپ نے کہا آخری عمر تک. جی یو کے والوں آپ کچھ بتائیں گے؟ آپ نے کہا آخری عمر تک. جی یو کے والوں آپ کچھ بتائیں گے؟ 50 سال تک. 50 سال. 13 سال کی عمر سے لے کر 63 سال کی عمر تک 50 سال. تقریباً 54 سال اعلی حضرت نے فتویٰ نویسی فرمائی. یہ بھی غلطی ہو گئی ہے. اچھا، آپ آپشن سے پہلے کا ایک سوال کم رہ گیا ہے، پہلے وہ پوچھا جائے گا، یعنی اس میں آپشن نہیں ہوگا، اور پھر ایک آپشن والا سوال. دونوں طرف کا ایک سوال رہ گیا تھا. گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں. یہ فرمان کس کا ہے؟ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ. جی ہاں، یہ حدیث پاک ہے. جواب درست دے دیا ہے. صحیح جواب پر زور سے کیا کہیں گے؟ اگر وضو نہ ہو تو قرآن پاک چھونے کے لیے وضو کرنے کا کیا حکم ہے؟ فرض ہے. اگر وضو نہ ہو تو قرآن پاک چھونے کے لیے وضو کرنا فرض ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. آخری سوال ہے. ہر روز کم از کم کتنی بار دعا کرنا واجب ہے؟ آپشن سن لیجئے، اتنی جلدی نہ کیجئے. 10 بار، 50 بار یا 20 بار. کتنے کون سا درست ہے؟ ہر روز کم از کم 20 بار دعا کرنا واجب ہے. یہ شاید بہت سارے ناظرین کے لیے پہلی اطلاع ہوگی. جی ہاں، کم از کم 20 بار دعا کرنا واجب ہے. جواب درست دے دیا ہے. سیدنا ابو بکر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے وہ کون ہیں جن کے لیے روضہ انور سے غیبی آواز آئی تھی، حبیب کو حبیب کے دربار میں داخل کر دو؟ سیدنا ابو بکر صدیق، فاروق اعظم، یا دونوں صحابہ؟ صدیق اکبر رضی اللہ. جی ہاں، عاشق اکبر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب انہوں نے بھی درست دے دیا ہے. نعت خواں اسلامی بھائیوں نے غالباً کوئی غلطی نہیں کی ہے اور پہلے ہی راؤنڈ میں بہت زبردست فرق ڈل گیا ہے، مگر ذہنی آزمائش کا مقابلہ اسی طرح آگے بڑھتا ہے. آئیے جناب اسکور بورڈ بھی دیکھیں گے اور کچھ انشاءاللہ یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے بھی سوال کرتے ہیں. باپو تاثرات بھی آپ کے پاس ہوں گے اور کچھ تحفہ بھی بانٹ دیتے ہیں. کیا تحفہ دیں گے آپ؟ انشاءاللہ ایک اور خوبصورت سی نئی اور یونیک پروڈکٹ، اسٹیکرز. اللہ عز و جل دیکھ رہا ہے. یہ اسٹیکرز جو ہے آپ مکتبۃ المدینہ سے ہدیتاً طلب کر سکتے ہیں. 5 روپے ہدیہ ہے. اس کے ساتھ حکایتیں اور نصیحتیں، یہ کتاب مکتبۃ المدینہ سے شائع کردہ ہے اور اس کا ہدیہ 235 روپے 235 روپے ہدیہ. اور اس کے جو واقعات اگر آپ پڑھیں گے تو آپ یقین جانیے کہ واقعات میں ڈوب جائیں گے انشاءاللہ. یہ بہت پیاری کتاب. یہ اسٹیکرز تو واقعی گھروں میں، آفیسز میں، کئی جگہوں پر لگانے چاہیے. اللہ دیکھ رہا ہے، یہ یاد رہے گا تو بہت اچھے انداز میں جو ہے وہ ہم انشاءاللہ گناہوں سے بچ سکیں گے. اللہ کرے یہ ہم اس کی 4 روپے ہدیہ اثر قبول کرنے میں کامیاب ہو جائیں. سوال ایک کام کریں، ایک اور کتاب کا اضافہ کر دیں، تھوڑا سوال مشکل ہے. تو فیضان صدیق اکبر انشاءاللہ 260 روپے ہدیہ پر، جس میں عاشق اکبر کے فضائل، آپ کا فیضان جاری الحمدللہ رب العالمین، اس کو بھی حاصل فرما کر خوب برکت. سوال یہ ہے کہ اسلام میں سب سے پہلے کس کی میراث تقسیم کی گئی؟ سب سے پہلے میراث اسلام میں کس کی تقسیم کی گئی، یہ سوال ہے. جی سب سے پہلے علماء کی میراث تقسیم. نہیں، کسی شخصیت کا نام بتانا ہے. جی یہاں بتا رہے ہیں یہ. جی سب سے پہلے میراث کس کی تقسیم ہوئی؟ قافلے میں سفر کرنا پڑے گا، یہ یاد رکھیں. حضرت داؤد علیہ السلام. جلدی سے 2 ہو گئے ہیں قافلے والے. چلیں 7 پورے کر لیتے ہیں لگتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ. تیسرے بھی ہو گئے قافلے والے.
چلیں اور کوئی شامل ہونا چاہیں؟ قافلہ مجلس ایکٹیو ہو جائے بھائی، ہاتھوں ہاتھ لے جائیں اسلامی اوپر جی. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ. نہیں غلطی ہو گئی ہے، چوتھے ہو گئے ہیں. چلیں اب میرا خیال ہے میں ہی بتا دوں جی. حضرت عامر بن فہیرہ. 5 ہو گئے قافلے والے. چلیں 7 پورے کر لیں پھر میں. چلو قافلے کا. وعلیکم السلام. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی. 6 ہو گئے ماشاءاللہ. 7واں جلدی آ جائے بھائی قافلے کے لیے. یہ قافلہ مجلس پتہ نہیں لے بھی جاتی ہے کہ نہیں، ہم نیت ہی کرواتے ہیں. قافلہ مجلس کا تو مکتب ہونا چاہیے یہاں پر. نہیں جناب 7 ہو گئے ماشاءاللہ. مبارک ہو آپ سب کو قافلہ. اور میں انعام واپس رکھ دیتا ہوں. ہے آپ میں سے کوئی جواب دینے والا؟ سب سے پہلے اسلام کی میراث، یعنی اسلام میں سب سے پہلے کس کی میراث تقسیم کی گئی؟ اچھا یہاں بتانے والا بھی کوئی نہیں ہے. حضرت سعد بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سعد بن ابی وقاص بھائی نے کہا تھا حضرت سعد بن ربی. چلیں آپ نے تحفہ اٹھا ہی لیا ہے تو کوئی تحفہ تو دینا چاہیے نا. چلے کوئی شعر سنا دے اچھا سا. ٹھیک ہے. ہائے پھر بھول گیا راتوں کا رونا تیرا. اس کا پہلا مصرع سنا دے. ہائے پھر بھول گیا راتوں کا رونا تیرا. یہ دونوں کتابیں دے دیں گے. شعر بہت خوبصورت ہے. اشارہ دے دیتا ہوں مولانا حسن رضا خان صاحب کے کلام کا شعر ہے. اب دیکھیں اب تو پھر مجھے یہ تو آسان شعر تھا. اللہ خسروے کون و مکان اور تواضع ایسی، ہاتھ تکیا ہے تیرا خاک ہے بچھونا تیرا. ہائے پھر خندائے بے جان میرے لب پر آیا، ہائے پھر بھول گیا راتوں کا رونا تیرا. بہرحال تھوڑی دیر بعد اب آتے ہیں آپ کے پاس انشاءاللہ. چلیں اسکور بورڈ دکھائیے ذرا ہمیں. 20 نمبر ہیں ہمارے مجلس سے ناتخواں والوں کے اور 13 نمبر ہیں جامعۃ المدینہ والوں کے. انتخاب کیجئے. دوسرا سیگمنٹ ہے. آئیے چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے انتخاب کیجئے. جی انتخاب کیجئے میں 4 سیگمنٹ ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ناتخواں اسلام بھائی کیا پسند کرتے ہیں. 4 نمبر دکھائیے اسکرین پر. 1 2 3 یا 4 کیا پسند کریں گے؟ نمبر 4 نمبر کے پیچھے کیا ہے بتائیے جناب. فقہی پہیلیاں جو جامعہ والوں کو آنا چاہیے تھا وہ ناتخواں والوں کو آ گیا ہے. چلیں جناب پہلے بتائیں وہ دہرائی وغیرہ ہو رہی نہیں ہو رہی ہے جو رات کو بیٹھ کے کہاں کہاں دہرائی ہوئی ہے اس بار؟ آ رہے بھائی مائک پہ دکھائیں. جی میرے گھر پہ ہوئی تھی. اچھا 2 ہو گئے تھے. اب آپ کی باری تھی تو آپ کے گھر پہ بھی ہو گئی ہے. اچھا اب اگر کال صحیح ہوا. اچھا کال صحیح ہو گیا. کال صحیح ہوا. اب تیسرے کے بعد پھر اب کہاں بیٹھیں گے؟ کسی مزار پہ بیٹھنا پڑے گا. اب تو تینوں کی تو باری ہو سکتا ہے آپ کے گھر آ جائیں. اچھا نہیں میرے گھر آنے کی بالکل اجازت نہیں ہے جب تک سلسلہ ذہنی آزمائش چل رہا ہے. پتہ نہیں پھر کیا کہیں بھائی عبدالحبیب بھائی نے تیاری کروا دی تو ذرا بھی نہیں آئیے گا. میں آن ایئر منع کر رہا ہوں. اس کے بعد آپ سلسلے کے بعد ہاں اگر آج آپ الوداع ہو جائیں تو پھر آپ تینوں کو میرے گھر پہ دعوت ہے. آپ تشریف لائیے گا. آپ کا غم بانٹنے کی تینوں مل کے کوئی غمگین نعتیں سنیں گے. اگر ایسا ہوا بظاہر تو آپ آگے جا رہے ہیں. چلیں جناب فقہی پہیلیاں. ہاں 3 نمبر کا سوال ہے سنت مؤکدہ و نوافل کے علاوہ وہ کون سی نماز ہے جس کی سب رکعتوں میں قرات کرنا فرض ہے؟ سنت مؤکدہ و نوافل کے علاوہ وہ کون سی نماز ہے جس کی سب رکعتوں میں قرات کرنا فرض ہے؟ وتر. بڑا ٹوسٹنگ کوسچن تھا. وتر کی تینوں رکعتوں میں مطلقاً قرات فرض ہے. جواب درست دے دیا ہے. امیزنگ. 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں. مسجد میں مٹی کا تیل جلانا حرام ہے لیکن وہ کون سی صورت ہے کہ مسجد میں مٹی کا تیل جلانا جائز ہے؟ مسجد میں مٹی کے تیل کو جلانے کی اجازت کیسے مل سکتی ہے؟ اس کی کیا صورت ہوگی؟ جب تک اس صورت میں جائز ہے کہ جب اس کی بو مسجد میں نہ پہنچے. مٹی کا تیل مسجد میں جلانا حرام ہے مگر جبکہ اس کی بو بالکل دور کر دی جائے تو جائز ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے.
अमेजिंग अमेजिंग, अब तक कोई भी गलती नहीं की है। 25 के 25 नंबर मजलिस नाथख्वां इस्लामी भाइयों ने हासिल कर लिए हैं। अब तक जो स्कोर बोर्ड बता रहा है वो उल्टी सिचुएशन बता रहा है। ऐसा जामिया वालों के साथ अमूमन होना होता है, लेकिन नाथख्वां वाले जबरदस्त तैयारी करके आए हैं। जी, बारी जामियातुल मदीना वालों की है। नंबर बताइए स्क्रीन पर, 4 में से कोई नंबर पसंद कीजिए। 3 नंबर के पीछे कौन सा सेगमेंट है बताइए जनाब। मदनी गुलदस्ता आ गया है, कोशिश कीजिएगा, गौर से देखिएगा और सारे नंबर हासिल कीजिएगा। आइए जनाब गौर से दिखाते हैं मदनी गुलदस्ता। अगर बगैर वजू के तवाफ कर लिया तो क्या जुर्म है? बगैर वजू के तवाफ जो है वो हराम है, तौबा कीजिए। ये रफीकुल हरमैन सफ़हा 232 से शुरू हो रहा है। सवाल, अगर किसी ने बेवजू तवाफ ज़ियारा कर लिया तो क्या हुक्म है? जवाब, दम वाजिब हो गया। हाँ, बावजू इआदा करना मुस्तहब है, नीज इआदा कर लेने से दम भी वाजिब ना रहा, बल्कि 12वीं के बाद भी अगर इआदा कर लिया, रिपीट कर लिया तो दम साकित हो गया। और सफ़ा 237 पर है, नफली तवाफ बेवजू करना कैसा, कोई कफ़ारा वगैरह? जवाब, हराम है। तवाफ ज़ियारत के अलावा कोई भी तवाफ हो, खा नफल ही क्यों ना हो, इसके कुल यानी 7 या अक्सर यानी 4 फेरे नापाकी यानी गुस्ल फर्ज होने की हालत में किए तो दम वाजिब है, और अगर बेवुजू किए तो सदाका, और अगर 3 फेरे जनाबत यानी नापाकी की हालत में किए तो हर फेरे के बदले में सदाका। अगर आप मक्का मुअज़्ज़मा ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा में मौजूद हैं तो इन सब सूरतों में इयादा कर लेने से, न रिपीट कर लेने से, दोबारा कर लेने से कफ़ारा साक़ित हो जाएगा। जनाब 3 नंबर का सवाल है, बताइए बगैर वुजू के तवाफ का क्या हुक्म है? हराम है। बगैर वुजू के तवाफ करना हराम है, तौबा करनी होगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस मदनी गुलदस्ते में रफीकुल हरमैन के से एक शरई मसला पढ़कर सुनाया गया, आप सिर्फ मसला और उसका हुक्म बता दें। 2 मसले बयान हुए। 232 सफ़ा नंबर, उसमें यह था कि अगर किसी ने बग़ैर वज़ू के तवाफ़ किया तो ये तवाफ़ करना हराम है। और 237 पर जो मसला था वो ये था कि अगर किसी ने बग़ैर वज़ू के नफल तवाफ़ किया तो उसका हुक्म क्या है, तो वो भी हराम है। और अगर इयादा कर लिया, 12वीं के बाद भी वहाँ पर मौजूद है, 12वीं से पहले भी इयादा कर लिया तो जो दम लाजिम हुआ था वो साकित हो जाएगा। बाप रे बाप, दोनों सफ़े भी याद हैं, जवाब भी दुरुस्त दे दिया है और 5 के 5 नंबर हासिल कर लिए हैं। हाँ, अच्छा, इन्होंने, अब देख रहे हैं आप में से किसने गौर से इनका जवाब सुना है। बेवुजू तवाफ़ुज़ ज़ियारा करने का शरई मसला रफीकुल हरमैन के किस सफ़े पर है? बेवुजू तवाफ़ुज़ ज़ियारा करने का मसला रफीकुल हरमैन के किस सफ़े पर है? 232। आपने कहा 232 और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। वो तोहफा काफी देर से किसी का इंतजार कर रहा था, चले इन्हें दे दें। ये कुछ अरसा पहले ज़हनी आज़माइश में आए भी थे। माशाअल्लाह, मरहबा, तशरीफ रखें। कुछ तासुरात हो तो आप अता फरमा दें, फिर हम अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल हबीब भाई, अर्ज ये है कि किसी सिलसिले में मुबल्लिग़ दावत इस्लामी अबुल बिनतैन हाफिज हाजी हसन रज़ा अत्तारी अल मदनी मुद्ददिल्लुहुल आली की भी बराह रास्त ज़ियारत करवा दें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। मुजफ्फर यूसुफ कहते हैं कि मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है, मालूमात में इजाफा होता है। अली रज़ा कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला आपको और मदनी चैनल को दिन 25वीं रात 26वीं तरक्की अता फरमाए। आमीन आमीन। अब्दुल वहीद अत्तारी कहते हैं मदनी चैनल का शुक्रगुजार हूँ कि नाजरीन को इतना प्यारा सिलसिला देखने का मौका दिया। हबीबुल्लाह अत्तारी, डेरा गाजी खान, पंजाब, पाकिस्तान से दिल बाग बल्कि बाग मदीना हो जाता है आपको देखकर, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एक इस्लामी बहन कहती हैं कि माशा अल्लाह बहुत ही प्यारा सिलसिला है, इस सिलसिले को देखकर मेरी मदनी मुन्नी ने बोलना शुरू कर दिया है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह करे अच्छा ही बोलें और हमेशा अच्छा बोलें और आपकी मगफिरत का जरिया बन जाए। और एक अब्दुल हबीब भाई
मदनी बहार भी कि आपके सिलसिला ज़हनी आजमाइश जब से देखा मदनी इनकलाब मुझ में बर्पा हो गया, इसकी बरकत से मुझे नमाज की पाबंदी नसीब हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये मदनी चैनल का सिलसिला कहा जाए तो ज्यादा अच्छा है। तासुरात जो भी आए आप इसको इस तरह पढ़ा करें कि मदनी चैनल का सिलसिला, मदनी चैनल का जो सिलसिला। जी जज़ाकल्लाहु खैरा। अली नवाज भाई, जो आपने जो अभी इस सिलसिले में मदनी चैनल के इस सिलसिले में मदनी कायदे का जो सेगमेंट आया उसको बहुत सराहा है और कहा है कि इसे देखकर काफ़ी मालूमात हासिल हो रही हैं। बिलखुसूस मदनी कायदे वाला सेगमेंट शुरू करके तो आपने हम पर एहसान कर दिया है और कवायद की मालूमात हमें बहुत ज़्यादा इससे हासिल हो रही है। नहीं देखें, इसको ऑर्डिनरी ना लें कि मिसाल के तौर पे आपने 2-4 कवायद सुन ली और आप समझ रहे हैं कि आपने बहुत कुछ सीख लिया। बेसिकली चाहे मदनी कायदा हो, चाहे मदनी इनामात का हो, या इससे पहले हमने कुरानी मालूमात का सेगमेंट किया था, इसी को काफ़ी ना समझें कि आपने जनाब ज़हनी आजमाइश देख लेंगे तो अब कुरानी मालूमात भी मिल गई और कवायद भी ठीक हो गए। नहीं जनाब, ये तो आपने 2-4 सवालात सुने। ये हाईलाइट करने का मकसद ये कि गौर करें हमें कितना कुछ नहीं आता, तो हम जाएं मदरसतुल मदीना बालिगान में और जाकर अपने कायदे के कवायद को दुरुस्त करें, अपने मखारिज का प्रोनाउंसिएशन और सही तरीके से पढ़ना दुरुस्त करें। ये तमाम बातें जो आपको थोड़ी थोड़ी बताई जा रही हैं, इसमें बहुत कुछ मौजूद है, वो मदनी काफिलों के जरिए और आपको इंशाल्लाह दावत इस्लामी के माहौल में आकर मिलेगी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। आइए चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ और फिर चलेंगे अगले सेगमेंट की तरफ। स्कोर बोर्ड दिखाया जाए। 18 नंबर हैं हमारे जामियतुल मदीना वालों के और 25 नंबर हैं मजलिस नात ख्वां इस्लामी भाइयों के। अगला सेगमेंट है और वो है दावत इस्लामी क्या है। आइए शुरू करते हैं जी। तुम दावत इस्लामी को जानते हो क्या है, फैज़ाने मदीना है, फैज़ाने मदीना। जी 7 नंबर का फर्क है और सेगमेंट है दावत इस्लामी क्या है जनाब। 4 नंबर है, कोई भी नंबर पसंद कीजिए। 4 नंबर। 4 नंबर। 4 नंबर के पीछे क्या है? मदनी इनामात। सुभान अल्लाह, मदनी इनामात 72 के 72 सुना दीजिए। ये सवाल तो हो सकता है ना, ये अच्छा लंबा हो जाएगा। चलें, पहला सवाल 3 नंबर का सवाल है। क्या आज आपने शजरे के कुछ ना कुछ औराद कम से कम 313 बार दुरूद शरीफ पढ़ लिए? वो मदनी इनाम कौन सा है बताइए। मदनी इनाम का नंबर बताएं। जी मदद ले सकते हैं इसमें, लेकिन सेकंड्स थोड़े से ही हैं। यूके वालों से मदद ले सकते हैं। मदद लेना चाहते हैं यूके वालों, बताइए दुरूद पाक 313 बार रोजाना पढ़ना कौन सा मदनी इनाम नंबर क्या है? हाय हाय, मदद भी अकेले हो गई है। चले जनाब, जी बताइए। नंबर 6। नंबर 6। चले इनसे पूछा है नंबर 6, आप बताते तो क्या बताते? क्या आ रहा था दिल में? 5। आपको खुद ही बता देना चाहिए था। 5वां इनाम है और गलती हो गई है। दूसरा सवाल, क्या आज आपने घर और बाहर में भी पर्दे में पर्दा किया? ये मदनी इनाम नंबर, अच्छा इस मदनी इनाम को पूरा करें। क्या आज आपने घर में और बाहर भी पर्दे में पर्दा किया? इस मदनी इनाम का अगला हिस्सा मुकम्मल करें। यानी 72 के 72 याद करने पड़ेंगे भाई। नीज दिन के अक्सर औकात किबला रू बैठने की सही फरमाई। नीज बैठने में किबला की सिमत रुख रखने की सही फरमाई। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सिर्फ 2 नंबर हासिल किए सेगमेंट में। आपके पास मौका है मुकाबले में जरा करीब आने का। नंबर पसंद कीजिएगा। दावत इस्लामी क्या है सेगमेंट के अंदर? 1 नंबर। 1 नंबर के पीछे क्या है बताइए। मदनी इनामात। जनाब मदनी इनामात का कोर्स करवाना चाहिए ज़हनी आजमाइश आने से पहले। अत्तार किससे बेजार हैं? अल्लाह अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे।
تمام اراکین کابینہ دعوت اسلامی کی کسی بھی طرح سے بلا اجازت شرعی جو ہے مخالفت کرے تو عطار کا دل اس سے بیزار ہے. تھوڑا اس کو ٹھیک کر لیجئے جواب کو. اراکین شورا مرکزی مجلس دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا اور تمام مجالس کی شریعت کے دائرے میں رہ کے اطاعت کی جائے، اور اگر بغیر اجازت شرعی کسی ذمہ دار کی، رکن شورا کی یا کابینات وغیرہ کی مخالفت کی تو عطار کا قلب اس سے بیزار ہے. جو اسلامی بھائی دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا، انتظامی کابینات، مجالس وغیرہ کی بلا اجازت شرعی لوگوں کے سامنے مخالفت کرے، وہ نہ میرا دوست، نہ پیارا، نہ منظور نظر اور نہ محبوب، بلکہ قلب عطار اس سے بیزار ہے. یہ امیر اہل سنت کا فرمان ہے. جواب درست دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی دعوت اسلامی امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت نصیب فرمائے. یومیہ مدنی انعامات کتنے ہیں؟ کوانٹٹی 50. آپ نے کہا 50 اور جواب بالکل درست دے دیا ہے. 5 نمبر حاصل کر کے کچھ مقابلے میں واپس آئے ہیں. بہت لمبا گیپ ہو گیا تھا. اب سکور بورڈ کو دیکھیں گے اور پھر کچھ دیر پڑاؤ لیں گے اور پھر نعت شریف بھی سنیں گے. سکور بورڈ دکھائیے. 27 نمبر ہیں نعت خواہ اسلامی بھائیوں کے اور 23 نمبر ہیں مجلس جامعۃ المدینہ والوں کے. ماشاءاللہ آج تو ہمارے ساتھ ہے ہی نعت خواہ مجلس، تو نعت شریف سنتے ہیں انشاءاللہ اور پھر انشاءاللہ ہم مقابلے کو لے کر آگے بڑھیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی. ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی. آقا ہمیں بلائیں گے پیارے آقا ہمیں بلائیں گے آج نہیں تو کل سہی. پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج عشق میرے نعت سنائے تو جب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو جب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو
اب حال کھلا ہے، اس پر بھی وہ دامن میں چھپائے تو عجب کیا، اس پر بھی وہ دامن میں چھپائے تو عجب کیا، سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا، منہ ڈھانپ کے رکھنا گنہگار بہت ہوں، منہ ڈھانپ کے رکھنا گنہگار بہت میت کو میری دیکھنے آئے تو عجب کیا، میت کو میری دیکھنے تو عجب کیا، سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا، نازادے سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں، نازادے سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں، پھر بھی مجھے سرکار بلائے، پھر بھی مجھے سرکار بلائے تو عجب کیا، نازادے سفر ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں،
सरकार बुलाए तो जब क्या सुन कर वो मुझे पास बुलाए तो जब क्या आज मेरे नाम सुनाए तो जब क्या। ना आज़ाद सफ़र है न कोई काम भले हैं, फिर भी मुझे सरकार बुलाएं तो अजब क्या, क्योंकि लगाते हैं उसको भी सीने से आका जो होता नहीं मुंह लगाने के काबिल। तुम उसके तरफदार हो, तुम उसके मददगार, जो तुमको निकम्मे से निकम्मा नजर आए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की करम नवाजी अपने गुलामों को, अपने गुनाहगार गुलामों को भी अपने दर पर बुलाते हैं, और बड़ी उम्मीद है कि हम गुनाहगार सही, बदकार सही हैं, आका के गुलाम, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती हैं, हम पर भी करम होगा। करम की जब नज़र होगी मदीने हम भी जाएंगे, इंशाअल्लाह वो दिल आएगा कि हमारी भी हाज़िरी होगी। आइए मदनी चैनल के नाज़रीन की कुछ कॉल शामिल करते हैं और फिर इंशाअल्लाह सिलसिले को मज़ीद आगे लिए चलते हैं। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आतिफ रज़ा अत्तारी है और मेरा ताल्लुक़ जो है वो सरदाराबाद से। अब्दुल हबीब भाई, आपका सिलसिला माशाल्लाह बहुत अच्छा है और बच्चे बहुत शौक़ से देखते हैं। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह तालिब इल्म हूँ, तो मैं भी बहुत शौक़ से आपका सिलसिला देखता हूँ। अपनी पढ़ाई जो है वो दोपहर के वक्त में कर लेता हूँ, रात को आपका सिलसिला देखता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये होना ऐसा ही चाहिए कि पढ़ाई मुतासिर नहीं होनी चाहिए, आपका सबक चाहे मदरसे में हो, जामिया में हो, ताकि सिलसिला भी देखें, इल्म दीन इसके ज़रिए भी हासिल करें, मगर मदरसे जाकर ये ना कहें कि हम सिलसिला देख रहे थे इसलिए पढ़ाई नहीं कर सके, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जी, अगली कॉल दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आफ्ताब नक्शबंदी है, मेरा ताल्लुक़ मियाँवाली से। भाई साहब माशाल्लाह आपका सिलसिला बहुत ही प्यारा है और माशाल्लाह इससे काफ़ी इल्म दीन हासिल करने को मिलता है। एक नाक़िस मशवरा है, जिस तरह से आपका सीज़न 3 में एक सेगमेंट था, एक किताब में था कि तलाश कीजिए, तो अगर ये भी हो जाए तो मदीना मदीना, क्योंकि इसमें बहुत इंटरेस्ट होता है। एक दूसरे के सामने जब वो किताब से वो चीज़ ढूंढते थे तो बहुत मज़ा आता था। अगर ये भी सेगमेंट इसमें शामिल हो जाए तो मदीना मदीना है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, सीज़न 1 से लेकर 3 तक मदनी मुन्ने हमारे साथ थे, गालिबन 4 तक, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हम करते थे जो अब माशाल्लाह ये बड़े इस्लामी भाई हैं, असातिज़ा हैं कई, तो इसमें तो उनके साथ हम वो चीज़ें नहीं करते। तो आप समझते हैं कि मिजाज सिलसिले का उसी हिसाब से होता है जैसे शुरका होते हैं, तो शायद ये मतलब मुनासिब नहीं रहेगा। लेकिन बहरहाल आपका मशवरा, जज़ाकल्लाह। मजलिस उम्मीद है इसको सुन रही होगी। अगली कॉल दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सुफियान सुहेल अत्तारी जद्दा से बोल रहा हूँ। अंकल हबीब जी, आपकी ये नात बहुत अच्छी लगती है, मैं रोज पढ़ता हूँ। मैनू मदीने जाऊन दा शौक है, ये मुझे सुना दे, आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। हमारा मगनी मकसद क्या है? हमारा मगनी मकसद ये है, मुझे अपनी और सारी दुनिया की इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हुक्म मदीना चलता रहेगा, लगा रहेगा। आपकी कॉल भी कमाल मिक्स प्लेट थी जनाब, आपने कौन सी चीज़ किधर लगा दी, कौन सी चीज़ किधर लगा दी। लेकिन बहरहाल मदनी मुन्ने हैं, आपको चलें छोड़ देते हैं हम इंशाअल्लाह। लेकिन जद्दा से कॉल मिलाते वक्त ये ज़रूरी नहीं होता कि आवाज़ भी इतनी निकाली जाए कि वो जद्दा से कराची पहुंच जाए, छोटी आवाज़ भी कॉल में यहाँ तक पहुंच जाती है। ठीक है, अगली कॉल दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
जी साहब, आसिफ सद्दाम तारीख हरान से कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आपका सिलसिला मदीना मदीना है, अल्लाह ताला करोड़ा करोड़ करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह डेली मदनी चैनल देखने की सआदत हासिल हो रही है। अल्लाह ताला आपको और तमाम मजालिस से शुरा को और मेरे बापा को खुश रखे, सलामत रखे और मदीने पाक में बार हाजिर नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया जी। हमारे रुकन शूरा असलम भाई मौजूद हैं माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी माशाअल्लाह, कैसे हैं हुजूर, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मरहबा कहते हैं सिलसिले में, जज़ाकल्लाह आपने वक्त दिया, कॉल फरमाई। जज़ाकल्लाह खैरा। आपका माशाअल्लाह अज़्ज़वजल सिलसिला ये तो बच्चों बूढ़ों जवानों सब में ही बहुत माशाअल्लाह अज़्ज़वजल मकबूल है, जिसका अंदाजा अभी लगाया जो बच्चे की अभी काल तशरीफ लाई और माशाअल्लाह अपने अंदाज से उसमें तासुरात दिए जी। अल्लाह सबको बरकतें अता फरमाए, मुसीबत से बचाए। आमीन। सिलसिला करने वाले तमाम माशाअल्लाह ये जितना भी आपकी टीम है ये सबको अल्लाह ताला सलामत रखे। आमीन आमीन। माशाअल्लाह बहुत इसकी धूमें मची हुई हैं। हमारे घर में भी वो बहुत शौक से ये सिलसिला जाता है, बल्कि सवालात लिखे भी जाते हैं माशाअल्लाह। और ऐसा भी हुआ है कभी कभी कि सुबह फिर वो ज़हनी आजमाइश घर में शुरू भी हो जाता है, एक दूसरे से सवालों जवाब के सिलसिले और यूँ अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये यूँ भी लग रहा है कि जैसे बापा की एक ख्वाहिश थी कि इल्म दीन सिखाया जाए। मुझे एक इस्लाम भाई ने, जिम्मेदार इस्लाम भाई ने बताया कि बापा जैसे फरमाया करते हैं इस जाकरे में दिल चाहता है कि मैं पैसे देकर इस्लाम भाइयों को बिठाऊं या यूँ मुख्तलिफ आपने इजहार फरमाया। तो ये एक बड़ा दिलचस्प सिलसिला है ये इल्म दीन सीखने का और बहुत शौक से अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी। असल में इसमें असलम भाई आपकी बात बहुत प्यारी है और ये मदनी चैनल के नाजरीन भी समझे, शैतान है ना वो बड़ा मरदूद है, अब बिठा भी देगा और सिखाएगा नहीं, सीखने नहीं देगा। एक तो है कि इंटरेस्ट के लिए देखें किसके कितने नंबर हो गए, अच्छा आज ये टीम जीत गई, बड़ा मजा आया, तो ये जुमला बड़ा अच्छा था। इसकी बजाय अगर हम ये सोचें कि आज के सिलसिला खत्म हुआ तो मैंने कितनी बातें सीखी, कितनी बातें याद की, कितने मसाइल सीखे और अब किन किन बातों को मुझे किताबों में जाकर पढ़ना है और जो सीखा उस पर अमल शुरू कर देना है, तो ये फायदा होगा। लेकिन अगर सिर्फ दिलचस्पी के लिए, इंटरेस्ट डेवलप के लिए और बड़ा जनाब टाइम पास बड़ा अच्छा हो जाता है तो शायद फिर हम कुछ भी हासिल ना कर सकेंगे। क्या कहेंगे असलम भाई? अब्दुल भाई आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। मुझे निगरान पाक काबीना हाजी शाहिद साहब का वो याद आ रहा है कि आप वो जो है ना ये कोई चीज सीखनी हो तो पहले वो दिखाकर और फिर उसको दोहराई करवाई जाती है जी। जैसे माशाअल्लाह आपके सवालात होते हैं, इसी तरह अगर ये दोहराई का सिलसिला भी बाद में इस्लाम भाई कर लें इससे भी बहुत मतलब सीखने को मिलता है। और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आपने फरमाया काश अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमा दे। आमीन आमीन। माशाअल्लाह आपका अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता फरमाए और जो आपकी नीयतें अल्लाह ताला इस पर कामयाबी अता फरमाए। आमीन आमीन। कुछ मदनी फूल भी अता फरमाए मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है दुनिया के कई मुल्कों में आपको सुन रहे होंगे। जी अब्दुल भाई अल्हम्दुलिल्लाह शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम आलिया की नजर फैज से दावत इस्लामी ने माशरे में अल्हम्दुलिल्लाह मदनी इनकलाब बर्पा किया हुआ है। उम्मत की खैर खाई करते हुए माशरे में बेशुमार इस्लाह के इल्म दीन सीखने के मौके फराहम किए जाते हैं और जिसमें मदरसातुल मदीना और जामियातुल मदीना, मसाजिद की तामीरात और एतकाफ हमारा तो बहुत ही जबरदस्त नाजरीन हाजरीन ने देखा होगा। इसी तरह जेलों में काम, खुसूसी इस्लामी भाई डेफ और ये नाबीना इस्लाम भाइयों में जी 12 मदनी काम मस्जिद सतह पर और 97 शोबाजात, तो ये दुनिया भर में दावत इस्लामी की एक धूम मची हुई है माशाअल्लाह। इन्हीं में से एक बहुत अहम तरीन शोबा जो मेरे शेख तरीक़त अमीन सुन्नत ने बहुत पहले तवज्जो दिलाई अवाइल ही में, ये मदरसातुल मदीना बालवान भी है। अभी आपने भी दौरान सिलसिला जिक्र फरमाया तो हमें अहम तरीन शोबा है और हम कुरानी मालूमात सिलसिले के जरिए भी और हमारा जो अभी नया सिलसिला शुरू हुआ मदनी कायदा सेगमेंट जो है उसके जरिए भी यही तरगीब देते हैं कि कैसी अजीब जिंदगी है कि अगर बगैर कुरान पढ़े हम जी रहे हैं। कुरान सही तरीके से पढ़ना दावत इस्लामी ने कितना आसान कर दिया। और यहाँ मैं मदनी चैनल के नाजरीन को बताता चलूँ कि दावत इस्लामी की मरकजी मजलिस शूरा की तरफ से मदरसतुल मदीना बालिगान का जो शोबा है वो हमारे रुकन शूरा हाजी असलम भाई देखते हैं, तो हुजूर इसी हवाले से कुछ मदनी फूल अता फरमाएं। जी अब्दुल भाई ये फतावा रज़विया के हवाले से मेरे आका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत
علیہ रहमतुल्लाह रहमान फरमाते हैं कि बिला शुबा इतनी तजवीज़ जिसमें तसहीह हरूफ यानी कवायद तजवीज़ के साथ हरूफ को दुरुस्त मखारिज से अदा कर सके और गलत ख्वानी यानी गलत पढ़ने से बचे फर्ज आइन है। अल्लाह अल्लाह, इसका मतलब अहम तरीन ये शोबा इस हवाले से देखा जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह जो जल दावत इस्लामी में हर एक के लिए मौके फराहम किए, जहाँ बच्चों को मदरसातुल मदीना में बाकायदा पढ़ाया जाता है, वह बड़ों के लिए भी। ऐसे इस्लामी भाई जो कारोबार करते हैं, ये जो मुलाजम पेशा हैं, या और उनकी मसरूफियात है, या उम्र इतनी हो गई कि वो शर्माते हैं कि बाकायदा किसी मदरसे में जाएं, अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने इसका भी इंतज़ाम किया। और ये सिर्फ 41 मिनट के, यानी रोज़ाना सिर्फ 41 मिनट के ये मदरसातुल मदीना बालगान ये मस्जिद में लगाए जाते हैं, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल कुरान पाक दुरुस्त मखारिज से पढ़ाने के साथ साथ नमाज के औराद व वज़ाइफ, सुन्नतें, दर्स देने का तरीका, और इसके साथ साथ चौक दर्स भी होता है इसमें। तो ये बहुत अहम तरीन शोबा है। इसमें मैं आपके सिलसिले के तवज्जो से हाज़रीन और नाज़रीन को ये अर्ज करूँगा कि आप सब इस्लामी भाई नियत कीजिए कि हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मदरसातुल मदीना बालगान में पढ़ने या पढ़ाने का सिलसिला करेंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। मदनी इनामात में से भी ये मदनी इनाम भी है, मदनी इनाम नंबर 13 भी है। क्या आज आपने मदरसातुल मदीना बालगान में पढ़ने या पढ़ाने का सिलसिला किया, तो इस तरफ तवज्जो दिलानी थी। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि तो हम कोई आसान तरीका बता दें कि अगर दुनिया भर में जहां हमें नाजरीन देख रहे हो, अगर वो मदरसातुल मदीना बालिगान में शिरकत करना चाहते हो, तो क्या ये तरीका है कि वो अपने करीबी दावत इस्लामी के जिम्मेदारान से रब्ता कर लें? जी अब्दुल हबीब भाई, वो अपने करीबी तो दावत इस्लामी के किसी भी जिम्मेदार से रब्ता करेंगे तो देश पाकिस्तान भर में कमो पेश 5000 से जायद मदरसातुल मदीना बालगान लग रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। जिसमें कमो पेश 50,000 से जायद इस्लामी भाई इस वक्त पढ़ रहे हैं। इसी तरह दुनिया भर में भी 1150 से ज्यादा, ये जो इतलाआत मिली उसके मुताबिक, हो सकता है इससे जायद भी हों। यानी इसका मतलब जी जी, इस मदरसे की कोई फीस भी नहीं है? अल्हम्दुलिल्लाह जल ये खुशाइद है कि ये बिल्कुल फी सबिलिल्लाह पढ़ाए जाते हैं। माशाअल्लाह बिल्कुल कोई इसमें कोई फीस नहीं ली जाती। तो आप तशरीफ लाइए, किसी जिम्मेदार से रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह आपको ये मदरसातुल मदीना बालगान में ये पढ़ाने का सिलसिले में इंशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, रुकने शूरा हाजी असलम अत्तारी आप सबको, दुनिया भर के नाजरीन को मदरसातुल मदीना बालिगान की दावत दे रहे हैं। इस्लामी बहनें अगर है तो इस्लामी बहनें मदरसातुल मदीना बालिगात में शामिल हो सकती हैं। कुरान सीखें और दूसरों को सिखाएं और इसके नूर से दिलों को मुनव्वर करें। बहुत शुक्रिया हाजी साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। हाजी असलम भाई आपने कॉल किया, बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आसिफ बाबुल मदीना कराची। अब्दुल हबीब भाई अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल सिलसिला ज़हनी आजमाइश इस वक्त देखने की सआदत हासिल हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल बड़ा प्यारा सिलसिला जारी है। तैयारी भी अल्हम्दुलिल्लाह मदीना मदीना है। अल्लाह अज़्ज़ व जल कबूल फरमाए। ये सिलसिला इस वक्त मदीने पाक में भी देखा जा रहा है। काश करम हो जाए इस सिलसिले में भी जो हाजिर हैं उनकी भी यकीनन ये नियत है कि मदीने पाक की हाजिरी नसीब हो। आइए मेरे आका का जिक्र और करम हो जाए, हमें भी हाजिरी नसीब हो। शायर लिखते हैं, कहाँ कमल सब कहाँ की दौलत, कसम खुदा की ये है हकीकत। कहाँ कमल सब कहाँ की दौलत, कसम खुदा की ये है हकीकत। जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे। जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे हैं। काश करम हो जाए अमीर अहले सुन्नत के सदके, जितने इस वक्त आपके मंच पर आप समेत मौजूद हैं,
وہاں حاضرین ہیں جو ناظرین ہیں، کرم ہو جائے جلد آقا کی بارگاہ کی بعد اب ہمیں حاضر نصیب. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آصف بھائی سے گزارش ہے کہ ٹھیک ہے ٹیم آپ کی پیچھے رہ گئی ہے مگر آپ آتے رہا کریں ہمارے سلسلے میں، آپ کے آنے سے ماشاءاللہ رونق ہو جاتی ہے. اگلی کال دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اشتیاق احمد بول رہا ہوں مدینہ منورہ سے. حضور حبیب بھائی سے میرا ایک مشورہ یہ تھا کہ یہ جو پہلے اسٹیٹمنٹ دیے تھے نا اس میں قرآنی معلومات وہ آپ دوبارہ شروع کریں تو اچھا ہے، کیونکہ اس میں بہت ساری قرآن کی جانکاریاں ہمیں ملتی ہیں. باقی آپ جیسا آپ لوگ وہاں پہ کر رہے ہیں اچھا لگ رہا ہے. مدنی چینل ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہا ہے پوری دنیا میں. ہم لوگ تو یہیں پہ دیکھتے ہیں، مدینہ منورہ میں رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. بس یہی ایک گزارش تھی کہ آپ قرآنی معلومات انشاءاللہ دوبارہ شروع کریں تو اچھا رہے گا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. وہ شعر ہے نا، ہو نہ ہو کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا، ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں. ہائے ہائے، خوشی دیکھ کر کیوں مسکرا رہی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ دربار میں کہیں بات ہوئی ہے. شاعر کی کیا خوبصورت ادا ہے. اور ابھی دیکھیں مدینہ منورہ سے کال آ گئی. ابھی آصف بھائی سے ہم بات کر رہے تھے، آپ کی کال نے بہت خوشی بخشی. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہمارا سلام بھی ضرور پیش کیجیے گا. اگلی کال دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باب المدینہ کراچی سے بات کر رہا ہوں. ماشاء اللہ آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت بہترین جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو اور کامیابی عطا فرمائے. آمین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی ساری کالیں تو شاید ہم نہیں چلا سکیں گے، کچھ سلیکٹڈ کالز لے لیا کریں اور تاکہ پھر ہم اسی حساب سے چلائیں، ورنہ آپ تو کالیں دیے جائیں گے اور ہم ذہنی آزمائش بھول جائیں گے. اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے اور دونوں طرف کے اسلام سے گزارش ہے کہ اپنی اپنی جگہ تشریف لائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. جی جی مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے نگران حاجی عمران اتاری ساؤتھ افریقہ کے دورے پر ہیں. آئیے کچھ مدنی گلدستہ دکھاتے ہیں، وہاں آپ نے کیا مدنی سرگرمیاں سر انجام دی ہیں، مدنی کاموں کے لیے آپ تشریف لے گئے ہیں. تو کچھ مناظر دیکھیں گے اور اتنی دیر میں ہمارا منچ بھی جو ہے وہ آپ کے لیے مزید تیار ہو جائے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول. بچوں کو صبر دیں، گھر والوں کو بھی آمین. بلا حساب جنت میں داخل. انہوں نے اس گھر میں جو ہماری مہمان نوازی کی ہے اللہ کریم اس کا انہیں اجر عطا کرے اور انہیں خلد میں جنت میں نیکوں کی دعوت عطا کرے. جو انہوں نے ہمیں نعمتیں کھلائی یا اللہ پہ رحمت اس کے بدلے میں انہیں جنت کی نعمت عطا کرے. اس گھر کو دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کا مرکز بنا دے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد یا الہی مغفرت کر بے کس و مجبور کی. یا الہی مغفرت کر بے کس و مجبور کی. ہر خطا تو در گزر کر بے کس و مجبور کی. ہر خطا تو در گزر کر بے کس و مجبور کی. ابھی جب ہم قبرستان میں حاضر ہوئے اسلامی بھائی آئے ملے ماشاءاللہ. اور یہ مقام جو ہے نا وہ مسکرانے کا نہیں ہے، اٹس اے فائنل ڈیسٹینیشن. اکتوبر کے یہ یکساں گڑھے اس کے اندر کس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے ہم نہیں جانتے. یہی اسی قبرستان
कब्रिस्तान में चंद वर्षों पहले शरीफ भाई लेकर आए थे किसी अजीज की कब्र पर फातिहा करने के लिए। शरीफ आए थे इमाम अब्दुल गफूर, अल्लाह इनको करवट करवट जन्नत की बाहर अता फरमाए। वो दावत इस्लाम से बहुत मोहब्बत करते थे। तो शरीफ भाई यहीं इसी कब्रिस्तान में अपने वालिद साहब की कब्र पर लेकर आए थे फातिहा करने के लिए। उस वक्त शरीफ भाई साथ थे। आज हम इनकी कब्र पर फातिहा करने के लिए आए, ये साथ नहीं है। कल कोई और हो सकता है कि यहाँ हम में से दफन हो और उसकी कब्र पर को फातिहा करने, मगर मुझे मरना है आका गुंबद खजरा के साए में। वतन में मर गया तो क्या करूँगा यार। अल्लाह में मदीने पाक में ईमान और आफियत पर शहादत की मौत अता फरमाए। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये दावत इस्लामी से बहुत मोहब्बत करने वाले और इनके जो वालिद साहब थे शरीफ भाई के, बताया जाता है कि दावत इस्लामी का साउथ अफ्रीका में काम शुरू करने वाले थे। ये वो इस्लामी भाई थे और निगरान शूरा से बड़ा वो मोहब्बत करते, बड़ा प्यार करते। और आपने पिछले दिनों मदनी मुज़ाकरे में भी उनके लिए दुआ अमीर अहले सुन्नत की ज़बानी सुनी होगी। और निगरान शूरा साउथ अफ्रीका पहुँचे, कब्रिस्तान उनकी कब्र पर गए, उनके घर जाकर दुआएं की। ये हमें भी सिखाता है कि हम भी अपने मरहूमीन की कब्र पर भी जाएं, दिल जोई के लिए जिनके घर में मैयत हो जाए वहाँ जाकर फातिहा वगैरह पढ़ें। ये शरीफ भाई हैं, अल्लाह ताला इनकी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए और इनके गुनाहों को माफ़ फरमाए और निगरान शूरा का जाना उनके लिए बाइस बरकत फरमाए। बहरहाल मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, कब्रिस्तान के मनाजिर देखकर चलें फिर ऐसा शेर ही कोई सुना दीजिए जो हमें भी आखिरत की याद दिला दे और हम अपने इस्लामी भाइयों को कुछ इस हवाले से तोहफ़ा भी दे दें। इंशाअल्लाह जो तोहफ़ा अब्दुल हबीब आप फरमा रहे हैं दुरुस्त मतलब शेर सुनाने वाले को, तो 3 इंशाअल्लाह खूबसूरत कुतुब जो है वो पेश की जाएंगी। एक कुफ्रिया कलमात के बारे में सवाल जवाब, जिसकी आपने भी गुज़श्ता दिनों तरगीब दिलाई, पर्दे के बारे में सवाल जवाब और इस्लामी बहनों की नमाज, ये 3 किताबों का सेट है। और कुफ्रिया कलमात के बारे में सवाल जवाब 200 रुपया हदिया, पर्दे के बारे में सवाल जवाब 115 रुपये और इस्लामी बहनों की नमाज ये 92 रुपये हदिया पर मकतबतुल मदीना से तलब फरमा। हाय हाय हाय। शेर ये है, रोशनी की आदत और हमें घर, रोशनी की है आदत हमें और घर। जी इनको अच्छे अशार याद हो सकता है, ये जवाब दे दें जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तीरा उतार है क्या होना। हाय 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 हाय, कितनी जिसको कहते हैं ना कि झंझोड़ने वाला शेर है। हमें तो रोशनी में रहने की आदत है। सोचिए इस्लामी भाइयों, रोशनी की आदत है हमें और घर, तीरा ओ तार है जिस कब्र में जाना है वो अंधेरा है, क्या होना है, तैयारी कीजिए उसकी रोशनी की। जवाब दुरुस्त दे दिया, तोहफा दे दिए ने। एक और शेर इसी कलाम का, और वाकई वो भी झंझोड़ने वाला है। घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं, हाय हाय, घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं, कूच तैयार है क्या होना है। कूच तैयार है क्या होना है, जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। वाकई कूच तैयार। फैज़ान सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु। दूर जाना है रहा दिन थोड़ा, यानी इतना लंबा सफर है और फिर भी हम गफलत में सोए हुए हैं। मत पे क्या मार है, क्या होना है। काश हम अपनी आखिरत की तैयारी करें। इस कलाम को तो बार बार इमाम अहले सुन्नत के कलाम को सुने। एक दो शेर अगर हो सके तो हमें इस कलाम के अगर सुना दिए जाएं जी। राह पुरखार है क्या, राह पुरखार है क्या होना है, पाँव अफगार है क्या होना है, पाँव अफगार है क्या होना है। छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह, छुप के लोगों से
خبردار ہے کیا ہونا ہے، وہ خبردار ہے کیا ہونا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر کی منزل میں آسانی عطا فرمائے، آخرت کی منزل میں آسانی عطا فرمائے۔ واقعی گلدری گلدستہ ایسا دکھا دیا ہے کہ ذہنی آزمائش کا جو موڈ ہے وہ سارا ہی تبدیل ہو گیا ہے۔ بہرحال چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف، مقابلہ بھی کمپلیٹ کرنا ہے اور دیکھتے ہیں کہ کس ٹیم کے کتنے نمبر ہیں۔ جی 27 نمبر ہیں ناتخواں اسلامی بھائیوں کے، 23 نمبر ہیں جامعۃ المدینہ والوں کے، 4 نمبر کا فرق ہے۔ اب سیگمنٹ شروع کریں گے جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے۔ جی آپ کی طرف سے کون آئیں گے؟ آپ یہاں چلیں۔ کہاں آئیں گے آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ حتیم جی حتیم حتیم آپ نے کہا، جواب درست دے دیا ہے، مگر حتیم پر کوئی شعر بھی سنا دیجیے۔ آغوش شوق کھولے ہے جن کے لیے حتیم، وہ مڑ کے ادھر کی ہے۔ یہ آپ کی پرچی ہے، ٹھیک ہے، یہاں آ جائیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کنکری، اڑنا، خلاف کان، تیر۔ وقت گزرتا جا رہا ہے، وقت ختم ہو گیا۔ میں نے آپ کو پچھلی بار بھی کہا تھا آپ اپنے اشارے صحیح کیجئے، اور واقعی بہت انہوں نے مشکل کر دیا اس اشارے کو۔ چلیں اگر یو کے والے اگر ہیں اور 3 میں سے پہلے 2 رہ گئے تھے، پھر 2 سے 1 ہو گیا، اگر 1 بھی چلا گیا تو پھر تو آپ کو چانس نہیں ملے گا، اور اگر وہ 1 ہیں تو جناب آپ کچھ بتا دیجئے۔ زخمی سانپ؟ جی زخمی سانپ نہیں جناب، یہ اونٹ کا نہر کرنا تھا۔ اونٹ ہی نہیں سمجھا سکے تو نہر کرنا کیسے سمجھاتے؟ بہرحال اٹس ڈیفیکلٹ۔ چلیں ناتخواں اسلام بھائی اور آگے بڑھ رہے ہیں، اب ناتخواں اسلام بھائی کی باری۔ آئیے ایک اسلام بھائی یہاں آ جائیں، پرچی آپ نکالیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ مسلح، قبر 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 پہ پھول ڈالنا، قبر پر پھول ڈالنا، جواب یہ بھی درست ہے۔ جناب نعت خوانوں کی تیاری بڑی زبردست لگ رہی ہے۔ آئیے جناب آپ کی باری ہے، اسلامی بھائی ہی تبدیل کر دیا بھائی، چلیں بھائی۔ ٹھیک ہے، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ جنت، جنت، سورج، ستارے، ستاروں کا جھرمٹ۔ اللہ، وقت ختم ہو گیا ہے، دوسرے بھائی بھی نہیں سمجھا سکے ہیں۔ اب بتائیے ذرا یو کے والے کچھ سمجھ سکے تو بتا دیں۔ کچھ چاند کی سمجھ آ رہی ہے، ہلال کی، چاند تک تو صحیح پہنچے ہیں، مگر یہ چاند پر بھی نہیں پہنچا سکے، ویسے ہی بڑا مشکل ہے وہاں پہنچنا۔ تو 14ویں کا چاند تھا اور غلطی ہو گئی ہے۔ جناب باری ہے ہمارے ناتخواں والوں کی۔
بڑی مشکل سے قریب آئے تھے پھر دور ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. نماز, خانہ کعبہ, بیت اللہ, مقام ابراہیم. مقام ابراہیم جواب درست دے دیا ہے. شاندار انڈرسٹینڈنگ ہے جناب. چلیں, اشاروں پر بہت زیادہ کوشش کی ضرورت ہے. مجھے دے دیں, آخری پرچی ہے. چلیں, وقت شروع ہوتا ہے اب. چائے, چائے کی پیالی, کٹورا, گلاس, بوتل, سفید دودھ, دودھ کا پیالہ. دودھ کا پیالہ آخر کار درست بتا دیا ہے, اور ان کو ضرور دودھ کا پیالہ پلائیے گا. جناب 2 نمبر حاصل کیے ہیں, ورنہ ایسا لگ رہا تھا کہ سارے ہی نمبر اشاروں میں پیچھے رہ جائیں گے. سمجھائیے مگر اشاروں میں فرق اور بڑھا دیا ہے. 33 نمبر ہیں نعت خواں کے, 25 نمبر ہیں جامعۃ المدینہ والوں کے, 8 نمبر کا فرق ہو گیا ہے. سیگمنٹ 2 باقی ہیں, اور اب جو سیگمنٹ ہے اس کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے. نعت خواں اسلامی بھائیوں اور جامعۃ المدینہ کے ایک اسلامی بھائی سویپ کر دیے گئے ہیں. آپس میں مزید تھوڑا سا فاصلہ برقرار رہے, اس لیے ایک کی طرف بھیج دیے گئے ہیں. 12 نمبر دکھائے جائیں گے. آپ کی باری ہے. کوئی مشورہ کرنے کی اجازت نہیں. یہاں سارے اسلامی بھائی کفل مدینہ لگائیں گے انشاءاللہ. کفل مدینہ لگا رہے گا انشاءاللہ. نمبر 11. 11 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے بتایا جائے. اللہ اللہ جی, 11 نمبر کے پیچھے سوال ہے. مستدرک کی ایک روایت میں ہے کہ سورہ بقرہ میں ایک آیت ہے جو قرآن پاک کی تمام آیتوں کی سردار ہے. وہ آیت جس گھر میں پڑھی جائے اس گھر سے شیطان نکل جاتا ہے. بتائیں وہ آیت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ کی آیت ہے. آمنت رسول بما اس سے آخر تک. وہ آیت الکرسی ہے. غلطی ہو گئی ہے. باری ہے جامعہ والوں کی. نمبر بتائیے. 12 نمبر کے پیچھے سوال کیا ہے؟ بہت انٹرسٹنگ سوال ہے. کیسی کیسی معلومات مل رہی ہیں. حضرت ذوالنون کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ذوالنون بھی کسی نبی کو کہا جاتا ہے. دیکھیں یہ بھی حضرت یونس علیہ السلام. کوئی وجہ بتائیں گے؟ کیونکہ نون جو ہے وہ مچھلی کو غالباً کہتے ہیں. اچھا, ذوالنون مچھلی والا. یہ میرے لیے بھی نئی معلومات ہے. بہرحال یہ جواب انہوں نے درست دیا ہے کہ حضرت یونس علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو ذوالنون کہا جاتا ہے. جواب درست ہے. امیزنگ کوسچن اینڈ بیوٹیفل آنسر. جناب نعت خواں اسلامی بھائی کی باری. کوئی شعر پوچھ لو ان سے بھائی. نمبر بتائیں. 7 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ ہائے ہائے ہائے, آسان سوال آ گیا. ویسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. اس کا ترجمہ سنا دیں. نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں جناب. نعت خواں اسلامی بھائی نے بھی اپنی باری پوری کی. اب باری ہے جامعہ والوں کی. نمبر بتائیے. 9 نمبر. 9 نمبر. امام شافعی فرماتے ہیں 4 چیزیں عقل کو بڑھاتی ہیں. وہ 4 چیزیں کون سی ہیں؟ ناظرین غور سے سن لیجئے گا, عقل سب نے بڑھانی ہے. مسواک کرنا. 4 چیزیں بتانی ہیں. خوشبو لگانا. نہیں, جلدی کیجیے, ٹائم تھوڑا ہے, پورا کیجیے. وقت ختم ہو گیا ہے. امام شافعی فرماتے ہیں فضول باتوں سے پرہیز, مسواک کا استعمال, صلحاء یعنی نیک لوگوں کی صحبت اور اپنے علم پر عمل کرنا, یہ جو ہے وہ
बढ़ाता है अकल को, गलती हो गई है। बारी है हमारे अब नातखा इस्लाम भाई की। जी अदनान भाई, आप नंबर बताएंगे। 6 नंबर। 6 नंबर के पीछे क्या सवाल है? आसान सवाल आ गया है। जिस दिन सरकार गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत जीलान शरीफ में हुई, उस दिन दियारे विलादत में कितने बच्चे पैदा हुए, उनमें से कितने लड़के थे और वो क्या बने थे? उस दिन तकरीबन 1100 लड़के पैदा हुए और सब के सब अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के वली बने। 1100 बच्चे पैदा हुए, सब के सब लड़के थे और सब अल्लाह के वली बने। जवाब दुरुस्त है। क्या बात है। गौस पाक का जो है वो कोई शेर बनकबत का सुनाए भाई। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, अब हमारे जामिया वालों की। जी आपकी बारी है। नंबर पसंद कीजिए। नंबर 8। 8 नंबर के पीछे क्या सवाल है? बहुत जबरदस्त सवाल है और बहुत सारी मालूमात है इसमें हमारे लिए। आबादियों में अल्लाह ताला के नजदीक सबसे प्यारी जगह और सबसे बुरी जगह कौन सी है? अल्लाह के नजदीक बेहतरीन जगह और अल्लाह के नजदीक नापसंदीदा जगह। जी सबसे प्यारी जगह तो वो है कि जहाँ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ फरमाए। अच्छा। और अगर इससे मुराद शहर है तो मक्का मुकर्रमा आबादी से मुराद। बड़ी मशहूर ये रिवायत है कि अल्लाह के नजदीक जमीन पर पसंदीदा टुकड़ा और नापसंदीदा टुकड़ा, और आप इसे मिस कर रहे हैं और टाइम खत्म हो गया है। अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा प्यारी जगह मस्जिदें हैं और सबसे बुरी जगह बाजार कहा गया। और ये जबरदस्त मैसेज भी हमारे लिए कि बाजार में ज्यादा वक्त गुजारते हैं या मस्जिद में ज्यादा वक्त गुजारते हैं। अक्लमंदों के लिए इशारा काफी है। दोबारा से राउंड शुरू करेंगे, फिर नंबर बताएंगे हमारे नातखा इस्लाम में। नंबर 10 का फर्क हो चुका है और जामिया वालों को अगर मुकाबले में वापस आना है तो अब कुछ कर दिखाना होगा। जी 10 नंबर। 10 नंबर के पीछे सवाल बताइए। ये फजीलत किस अमल को करने से हासिल होती है? फजीलत यह है कि अल्लाह ताला पढ़ने वाले के लिए 70,000 फरिश्ते मुकर्रर कर देता है जो शाम तक उसके लिए दुआए रहमत करते हैं, और अगर उस दिन मरे तो शहीद होगा और शाम को पढ़े तो सुबह तक यही फजीलत है। वो क्या अमल है? अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। अच्छा, फिर 3 बार ये पढ़कर और सूरह हश्र की आखिरी आयत। सूरह हश्र की आखिरी 3 आयत से पहले अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम कहे। सुबह के वक्त पढ़े तो शाम तक ये फजीलत, शाम को पढ़े तो सुबह तक ये फजीलत। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कितना प्यारा वजीफा है ये। पढ़ने की भी मदरी चैनल के नाज़रीन नियत कर लें। जामिया वालों की बारी है। नंबर बताइए। 5 नंबर के पीछे कौन सा सवाल है? जी वो कौन सा दुरूद पाक है जिसके पढ़ने से पढ़ने वाले के लिए रहमत के 70 दरवाजे खोल दिए जाते हैं? सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितना प्यारा आसान वजीफा और कितनी सारी बरकतें। बारी है नातखा इस्लाम भाई की। नंबर पसंद कीजिएगा। 1 नंबर। जी 1 नंबर के पीछे कौन सा सवाल मौजूद है? मजलिस के इख्तिताम की दुआ सुनाएं।
ختم کر دیں مجلس. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. مدنی چینل کے ناظرین بھی یہ دعا یاد کر لیں. جواب درست دے دیا ہے. جناب باری ہے ہمارے جامعۃ المدینہ والوں کی. نمبر پسند کیجئے گا. 2 نمبر. 2 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو آپ نے کیا کلمات کہے تھے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. نعت خواہ اسلامی بھائیوں سے آخری سوال ہے. نمبر پسند کیجئے گا. 10 نمبر کا فرق چل رہا ہے. 3 یا 4؟ 4 نمبر. 4 نمبر کے پیچھے سوال بتائیے. نعت خوانوں سے نعت خوانوں والا سوال آ گیا ہے. حاجی مشتاق رحمت اللہ تعالی علیہ کی کنیت کیا ہے؟ ابو عبید. ارے آپ نے کہا ابو عبید اور جواب بالکل درست دے دیا ہے. انبلیویبل. میں سمجھا یہ غلطی پکی ہو گئی ہے. جامعہ والوں کو نمبر نہ بتائیں, سوال بتا دیں. 3 نمبر کے پیچھے آسان سوال ہے. وہ کون سے بزرگ ہیں جو حافی کے لقب سے مشہور ہیں؟ سیدنا بشر حافی. حضرت سیدنا بشر بن حارث حافی کے لقب سے مشہور ہیں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. 10 نمبر کے فرق سے مقابلہ چل رہا ہے اور آخری سیگمنٹ ہے. دیکھتے ہیں اسکور بورڈ اور دونوں طرف کے اسلامی بھائی سے گزارش ہے اپنی اپنی جگہ پر آ جائیں. صلو علی الحبیب اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے. 43 ہیں نعت خوانوں کے, 33 نمبر ہیں جامعہ والوں کے. اب اگر جامعہ والوں نے برابر بھی آنا ہے تو کم از کم 5 صحیح جواب دینے ہوں گے. اپنی اپنی ذرا بیل بجا لیجئے. جی ٹھیک ہے, آئیے شروع کرتے ہیں مقابلہ جس کا نام ہے جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. جی ابھی ذرا غور سے سن لیجئے گا اس کا قانون کیا ہے. ٹھیک ہے کہ اگر آپ نے جواب صحیح دینا ہے تو بیل بجائیے. پورا سوال سن کے جواب بیل بجائیں گے تو جواب دینے کا موقع ملے گا. سوال ہی پورا نہیں سنیں گے تو سوال بھی آپ نے کمپلیٹ کرنا ہوگا. اور اگر غلط جواب دیں گے تو 2 نمبر نہیں ملیں گے, نہیں بلکہ 2 نمبر آپ سے لے لیے جائیں گے. اور آپ تو بہت احتیاط کیجئے گا, آپ کا جوش بھی چاہیے مگر ہوش بھی چاہیے. 10 نمبر کا فرق ہے. شاید مدنی چینل کے ناظرین کو یاد ہو جامعۃ المدینہ ہی کی ٹیم تھی اور سامنے مجھے یاد پڑتا ہے کہ شعبہ تعلیم والے تھے. اور 18 نمبر کا فرق تھا اور جوش کے ساتھ ہوش مقابلہ تھا. آخری سیگمنٹ تھا اور ہم سب کی آنکھوں نے یہ منظر دیکھا اور انبلیویبل منظر تھا کہ 18 نمبر کے فرق اور جوش کے ساتھ مگر ہوش میں 20 نمبر ہی ہوتے ہیں. مگر جامعہ والوں سے وہ 18 نمبر گویا ایسا لگتا ہے انہوں نے لے لیے اور وہ مقابلہ شعبہ تعلیم والے جیتے تھے. شاید اب تک کے ذہنی آزمائش کا یادگار مقابلہ تھا. سیمی فائنل تھا سیزن 5 کا. کیا جامعہ والے اپنا وہ بدلہ نعت خوانوں سے لے سکیں گے؟ خیر اس کا مطلب ان کی غلطی نہیں تھی. بہرحال پھر بھی دیکھیں کیا ہوتا ہے کہ یہ 10 نمبر لے جاتے ہیں یا آپ آگے بڑھتے ہیں. پہلا سوال شفاعت کے بارے میں. ہمارا سوال سنا نہیں ہے پورا اور بیل بجائی ہے. جی شفاعت کے بارے میں ہمارا کیا عقیدہ ہے؟ سوال تو درست ہے, جواب مشورہ کر کے دیجیے گا. شفاعت پر یقین رکھنا یہ جائز ہے, یہ ضروری ہے. اور اللہ تبارک و تعالی اپنے انبیاء کے ذریعے شفاعت جو ہے وہ انبیاء کے ذریعے شفاعت ہوگی, اس کے بعد جو ہے بزرگوں کے ذریعے سے نیک لوگوں. مائک آن کریں اور آپ جواب دیں. ذاتی طور پر جو ہے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی شفاعت نہیں کر سکتا. سبقت لسانی ہو گئی, بعض اوقات ایسا جواب ادا ہو جاتا ہے جو درست نہیں ہوتا تو اس کو فوراً ٹھیک کر لینا بہتر ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کوئی شفاعت نہیں کرے گا. یہ جملہ درست ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اذن عطا فرمائے گا, شفاعت کبریٰ کا صحرا عطا فرمائے گا, تو نبی پاک علیہ السلام فتح باب شفاعت فرمائیں گے. اور پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے دیگر انبیاء, اولیاء, صحابہ, علماء, قرآن, کعبہ, رمضان وغیرہ شفاعت کریں گے.
اور یہ ان دونوں کا ثبوت جو ہے قرآن پاک سے ہے. شفاعت پر ایمان رکھنا بھی ضروری ہے، اور ماشاءاللہ جس طرح ہم نے سنا کہ اس دن سب سے پہلے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے صدقے انبیاء کرام کو دیا جائے گا، پھر علماء، پھر شہداء، پھر عام مومنین کو ان کے مقام و مرتبے کے اعتبار سے اذن شفاعت حاصل ہوگا. جواب درست دے دیا ہے، 2 نمبر حاصل کیے ہیں، کچھ قریب آئے ہیں. باری ہے شیر کی. غم کے بادل چھا رہے ہیں، آہ میرے قلب پر. بڑا آسان شعر تھا، ابھی تک بیل نہیں بجی ہے جی. اب مدینے کی اجازت تسلی سے جواب. اب مدینے کی مجھے دے دو اجازت یا نبی. غم کے بادل چھا رہے ہیں، آہ میرے قلب پر. اب جو جواب ہے وہ یہ ہے، حاضری کی دو اجازت مجھ کو تم پھر یا نبی. کیا یہ جواب صحیح مانا جائے گا یا نہیں، یہ مجلس جو ہے وہ طے کرے گی. کیا کہتی ہے مجلس؟ کچھ ٹھیک بھی ہے اور آپ کا جواب درست مانا جا رہا ہے. 4 نمبر لے لیے ہیں. سوال، اللہ عز و جل کے پسندیدہ نام کون سے ہیں؟ اللہ، نعت خوانوں نے پہلے بیل بجا دی ہے. اللہ عز و جل کے پسندیدہ نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تمہارے ناموں میں سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. یاد رہے میں دوسرا مصرع پڑھ رہا ہوں، آپ نے دوسرا مصرع بھی خود ہی پکڑنا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ دوسرا مصرع ہے. ہچکیاں باندھ کر اللہ. پھر نعت خوانوں نے بیل بجا دی ہے. جب مدینے میں ہو اپنی آمد، جب میں دیکھوں تیرا سبز گنبد، ہجکیاں باندھ کر روحوں بے حد، کاش آ جائے ایسا کرینہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. طرز میں بھی سنا دیں. جب مدینے میں ہو اپنی آمد، جب میں دیکھوں تیرا سبز گنبد، ہجکیاں باندھ کر روحوں بے حد، ہجکیاں باندھ کر روحوں بے حد، کاش آ جائے ایسا کرینہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اب باری ہے سوال کی. کھانے سے مقصود تمتو. اللہ، بہت قریب بیل بجائی ہے. کس نے بجائی ہے پہلے؟ اچھا، اکثریت نعت خوانوں کا کہہ رہی ہے. جی بھائی نعت خوان. اچھا، ریپلے دینا ہے جناب. سامنے والی ٹیم کا کہنا ہے ریپلے چلائیں. صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم. دکھائیے جناب، ریپلے دیکھتے ہیں. نعت خواں اسلامی بھائیوں نے پہلے بیل بجائی ہے. سوال بڑا مشکل ہے. کیا انہوں نے سمجھا ہے اور کیا جواب دیں گے بتائیے. کھانے سے مقصود فقط تمتع ہو، یہ کس کی صفت ہے؟ سوال یہ ہے. اچھا، جواب کیا ہے؟ جواب ہے کفار کی صفت ہے. سوال یہ تھا کہ کھانے سے مقصود تمتع و تنعم کا ہونا قرآن پاک میں کس کی صفت قرار دیا گیا ہے؟ جواب ہے کفار کی. بہار شریعت میں یہ موجود ہے. جواب درست دے دیا ہے. کھانے میں مقصود جو ہے اس کا مزہ اٹھانا، فقط اس سے فائدہ اٹھانا نہ ہو، اللہ کی رضا کے لیے کھانا ہو، اللہ کی نعمتوں کا شکر بھی ادا ہو، تو کیا بات ہے مدینے کی. اب شعر ہوگا. نبی کے عاشقوں کی بیل بجا دی ہے ہمارے جامعہ والوں نے. نبی کے عاشقوں کی کے بعد آپ نے بیل بجا دی. میں تو سنا رہا تھا، کوئی سنتا ہی نہیں میری.
نبی کے عاشقوں کی عید ہوگی روز محشر میں کہ وہاں دیدار شاہ انبیاء ہوگا. جی آپ نے جو شعر پڑھا ہے نبی کے عاشقوں کی عید تو نبی کی ایک بار بھی بتا دیا اور ٹائم بھی ختم ہو گیا اور غلط بھی پڑھا ہے. نبی کے عاشقوں کی عید ہوگی عید محشر میں، کوئی قدموں میں ہوگا کوئی سینے سے لگا ہوگا. آپ کے 2 نمبر ہمیں واپس لینے ہوں گے. جوش ضرور دکھائیے مگر ہوش کے ساتھ. سوال، بعض لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ اگر قرآن پاک کھلا ہوا بیل بجائی ہے نعت خوانوں نے. سوال یہ ہے کہ اگر قرآن پاک کھلا ہوا ہو تو اسے شیطان پڑھتا ہے، اور جواب یہ ہے کہ یہ غلط ہے. صاحب بار شریعت فرماتے ہیں کہ اس کی اصل نہیں. ممکن ہے کہ بچوں کو اس ادب کی طرف توجہ دلانے کے لیے ایسا اختراع کیا ہو، ایسا نہیں کہ شیطان پڑھے گا. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے. شعر ہے، ہو مدینہ ہی مدینہ ہر گھڑی. پھر بیل بجائی ہے جامعہ والوں نے. 2 نمبر لیتے ہیں یا واپس دیتے ہیں؟ ہو مدینہ ہی مدینہ ہر گھڑی ورد زباں. بس مدینہ ہی مدینہ صحیح جا رہے ہیں، پورا کر لیں. بس مدینہ ہی مدینہ. اللہ، ایک بار پھر ٹائم پورا ہو گیا. بس مدینہ ہی کی ہو تکرار لب پر بار بار. 2 نمبر واپس لے لیے جائیں جناب. باری ہے اب سوال کی. حسد کی تعریف. دونوں نے بیل ساتھ بجائی ہے. چلنا پڑے گا ریپلے کی طرف. صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی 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 محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حسد کی تعریف. اب بیل بجائیے. بتائیے کس نے بجائی ہے بیل پہلے؟ جامعہ والوں نے پہلے بیل بجائی ہے. جی. حسد کی تعریف یہ ہے کہ انت تمنا زوال نعمت المحسود الیک، کہ تجھے یہ جستجو رہے کہ سامنے والے کی محسود کی نعمت زائل ہو کر تیرے پاس آ جائے. حسد یہ ہے کہ تو تمنا کرے کہ محسود کی نعمت اس سے زائل ہو کر تجھے مل جائے. جواب درست دے دیا ہے. بہت خوبصورت شعر، بہت خوبصورت شعر. دھوم دے چلیں جناب. دھوم دیکھی در کعبہ پہ، دھوم دیکھی در کعبہ پہ بےتابوں کی، ان کے مشتاقوں میں حسرت کا تڑپنا دیکھو. دھوم دیکھی ہے در کعبہ پہ بےتابوں کی، ان کے مشتاقوں میں حسرت کا تڑپنا دیکھو. جواب درست دے دیا ہے. بہت بڑا مارجن ہو گیا تھا. یہ شعر طرز میں سنائیں اور دونوں طرف کے اسلام بھائی سے قریب آ جائیں. جی. دھوم دیکھی ہے در کعبہ پہ بےتابوں کی، دھوم دیکھی ہے در کعبہ پہ بےتابوں کی، ان کے مشتاقوں میں حسرت کا مچلنا دیکھو. غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا. غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا. میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ
اندازی ہونی ہے یہاں اسلامی بھائیوں کے درمیان. 1200 کے 4 چیک دیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ. پہلا نمبر 74 74 نمبر. کھڑے ہو جائیں جن کے پاس 74 ہے, کھڑے ہو جائیں اور پہلے نمبر اپنا چیک کروا دیں. سب کو ایک ساتھ چیک دیتے ہیں. دوسرا آخر والے نمبر ہیں 179 179 ماشاءاللہ, نمبر چیک کر لیجئے. تیسرا بڑا خوبصورت نمبر ہے اور ان کو 2600 نمبر کا چیک چیزیں, نمبر اتنا پیارا ہے. 2600 کا چیک 2600 کا چیک ملے گا. اور یہ ہیں 192 نمبر. سبحان اللہ. 192. ارے ہمارے حارث کا, حارث اسلام, کیا بات ہے. چلے بھائی یہ کمال ہو رہا ہے, ویسے کسی نہ کسی مدنی عملے کا نکل ہی آتا ہے. اچھا 79 چوتھے اسلامی بھائی 79 نمبر. سبحان اللہ. 79 کہتے ہیں نا اردو میں, 79 بڑا مشکل ہے 79 جی. اچھا اب چاروں آ جائیں انشاءاللہ, ان کو بھی تحفہ پیش کر دیتے ہیں جی. 1200 والے بھی لے لیں ماشاءاللہ. یہ لیجئے گا ماشاءاللہ. مرحبا مرحبا. ٹوکن چیک کر لیے نا جی. آئیے یہ آپ کا چیک ماشاءاللہ. مرحبا. دوسرا 1200 والا ان کو دے دیں. ایک 1200 والے یہ ہیں ماشاءاللہ. مرحبا. چلے ہمارے حارث اسلامی بھائی کا بھی چیک نکلا ماشاءاللہ. اچھا تسبیح مدینہ کی قرآن اندازی بھی کرنی ہے جی جی انشاءاللہ. چلیں تسبیح مدینہ بھی انشاءاللہ پیش کرتے ہیں. 4 نہیں, ایسا نہیں کرو بھائی, پھر مقابلہ تو یہی ختم ہو جائے گا. چلیں یہ دے دیں, ٹوکن دے دیں ادھر. اچھا منی نے دعا کی تھی, کیا بات ہے. جامعہ میں تو نہ جانے کتنی دعائیں ہوں گی, آپ نے کیا کر دیا آج. چلے بھائی 18 نمبر کے اسلامی بھائی کو مدینہ شریف کی تسبیح تحفے میں پیش کی جائے. 126 نمبر سبحان اللہ, ان کو بھی مدینہ شریف کی تسبیح تحفے میں پیش کی جائے. چلے ماشاءاللہ. آئیے اب ہمارے جو اسلامی بھائی ہیں ان کو تحفہ پیش کرتے ہیں. آئیے. جامعۃ المدینہ والوں نے بڑا اچھا مقابلہ کیا آج. ایک اسلامی بھائی کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی, اللہ تعالیٰ شفا کاملہ عطا فرمائے جی. تبرکات بھی ماشاءاللہ آپ کے ساتھ جائیں گے. مدنی چیک لے کر آئیے جناب. آئیے اجتماع کے اختتام کی دعا پڑھ لیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. ماشاءاللہ. السلام علیکم, بہت مبارک ماشاءاللہ. مرحبا. اب تک کی اسٹرانگ ٹیم بنتی جا رہی ہے ماشاءاللہ. مدنی ہے یہ سما